کبھی اولیاء کے مزاروں سے اسے یہ کھا کر نیازوں سے اسے اجھے تیرا پرائے تیرے غلاموں سے اسے اجھے ہے منفر جب آنے غرانے والے کھاتے ہیں غراتے ہیں جبکہ سنی کھاتا ہے تو گاتا ہے ہم کھاتے ہیں کھاتے ہیں تو گاتے ہیں وہ کھاتے ہیں غراتے ہیں اسی لیے تو کہتا ہوں ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں اسی کے باپ سے نہیں ڈرتا یہ نجدی منافق ہے گندا ہے واللہ غلاظت کا بلکہ بلندہ ہے واللہ جہنم پہ نام اس کا کندہ ہے واللہ اے جو مردہ کہے تم کو وہ مردہ ہے واللہ تو زندہ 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 چھپ جانے والے میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے غلام نبی مبارک مبارک حضور کے غلاموں تمہیں مبارک غلام نبی بلبلے جا بجے گا جہنم میں آقا کا منکر چلے گا وہ جو سنی ہے وہ تو ہمیشہ کہے گا رہے گا کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے جب پڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا مٹ گئے مٹتے گے مٹ جائے گے آتا تیرے نہ مٹائے گے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا رہے گا یوں بھی ان کا کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی رہے گا یوں بھی ان کا چرچا جگے گا اور کسی جانب کیوں جائے اور کسی کو کیوں دیکھے اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج کل بھی تھا اور آج رہے گا یوں بھی ان کا چرچا جگے گا رہے گا یوں بھی ان کا چرچا جگے گا بڑے خاک ہو جائیں جانے والے صدا صدا گیتوں کی محبت کے گانے گانے جب تک زندہ ہوں نصیحت سمجھو مر جاؤں تو وصیت سمجھ صدا گیتوں کی محبت کے گانے گانے جگر منتیوں کے یوں ہی تم جلانا عبید رضا صاحب ان سے دھوکا نہ کھانا رضا کا یہ پیغام نہ بھول جانا کہ رضا نفس
دشمن ہے دم میں نانا کہاں کہاں تم نے دیکھے چند چھونے والے کہاں تم نے دیکھے دیکھے کھانا بھون والے دیکھے کہاں تم نے دیکھے